यस जी। लास्ट सेशन में हम लोग कर रहे थे गवर्नमेंट के सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू। हमने जब देखा कि गवर्नमेंट के जो रेवेन्यू सोर्सेस हैं वो दो तरह के होते हैं। कुछ होते हैं टैक्स सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू और कुछ गवर्नमेंट के होते हैं नॉन टैक्स सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू। गवर्नमेंट्स के जो सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू हैं उनमें से ज़्यादा पोर्शन टैक्स सोर्सेस का होता है। जैसे हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान की मरकज़ी हुकूमत का टैक्स सोर्सेस कमोबेश 70% के करीब बन जाते हैं और नॉन टैक्स सोर्सेस 30%। इसी तरह से सूबाई हुकूमतें भी 50% से ज़ायद जो आमदनी है वो टैक्स सोर्सेस से ही कमाती हैं। तो टैक्स किसी भी हुकूमत के लिए बहुत लाजमी और अहम आमदनी का जुज़ हुआ करता है। तो इस ज़मन में हुकूमतों को टैक्स का निज़ाम बेहतर और मुस्तहकम करने की ज़रूरत रहती है, क्योंकि अगर टैक्स का निज़ाम मुस्तहकम नहीं होगा तो हुकूमतें आमदनी जनरेट कम कर पाएंगी। अगर टैक्स का निज़ाम आवाम दोस्त, आसान और सहूलत से भरपूर होगा तो ऐसी सूरत में आवाम ज़्यादा आसानी और खुशदिली के साथ टैक्स अदा करेंगे और हुकूमत की आमदनी के अंदर मज़ीद इजाफा होता रहेगा। हमारा आज का जो सेशन है वो टैक्स आयद करने के असूल, कैनन्स ऑफ टैक्सेशन के मुतल्लिक़ है। जैसा कि हम जानते हैं, लास्ट सेशन में हमने टैक्स क्या होता है इसकी तारीफ़ को डिस्कस कर लिया था। तो टैक्स एक लाजमी अदायगी थी जो कि आवाम की जानिब से हुकूमत को अदा की जाती है और हुकूमत उन रुपयों को, उस रकम को आवाम की फलाह और बहबूद के कामों में सर्व करती है। इस पे हमने ये भी देखा था कि टैक्स की जो रकम है वो जो शख्स टैक्स अदा कर रहा होता है सिर्फ उसके फ़ायदे के लिए खर्च नहीं की जाती, बल्कि टैक्स की जो रकम है वो मजमूई तौर पर अवाम की फलाह के लिए, अवामुन्नास की फलाह के लिए, उनकी बेहतरी के लिए अदा की जाती है। तो टैक्स जो है उसको हुकूमत अवाम के लिए यूज़ करती है, मगर कोई भी गवर्नमेंट मुस्तहकम और स्टेबल उस वक्त ही होती है जब उनका टैक्स का निज़ाम मुस्तहकम और स्टेबल हो। तो टैक्सों के निज़ाम को बेहतर करने के लिए ये कैनन्स ऑफ टैक्सेशन, टैक्स आयद करने के असूल फॉलो किए जाते हैं। इन कैनन्स ऑफ टैक्सेशन में जो पहले 4 असूल हैं वो प्रोफेसर एडम स्मिथ ने पेश किए थे। फिर उसके बाद वाले कुछ असूल एडम स्मिथ के बाद आने वाले मईशतदान हजरात जो है उन्होंने भी पेश किए। तो अब हम बारी बारी टैक्स आयद करने के असूल गो थ्रू करेंगे। इसमें जो हमारे पास सबसे पहला असूल है वो है असूल मुसावात, कैनन ऑफ इक्वालिटी। असूल मुसावात या कैनन ऑफ इक्वालिटी अपने नाम से जाहिर हो रहा है कि ये मसावात की बराबर होने की बात हो रही है, इक्वालिटी की यानी बराबरी की बात हो रही है। तो कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ मसावात का मायने बराबरी है, लेकिन एडम स्मिथ ने जो यहाँ मसावात को एक्सप्लेन किया है, इक्वालिटी को एक्सप्लेन किया हुआ है, उसने इक्वालिटी का मतलब इक्वल नहीं बताया, बल्कि एडम स्मिथ ने इक्वालिटी का मतलब यहाँ पर प्रोपोर्शनैलिटी बताया। यानी कि टैक्स की रकम इक्वल ना हो बल्कि टैक्स का बोझ इक्वल हो। यानी यहाँ मसावात से मुराद टैक्स की रकम की बराबरी नहीं है बल्कि टैक्स के बोझ की बराबरी है। यानी कि
यहाँ मुसावात से मुराद इक्वेलिटी नहीं बल्कि प्रोपोर्शनैलिटी है। सो इक्वेलिटी ऑफ बर्डन है, तो वो बन जाएगी हमारी प्रोपोर्शनैलिटी। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स महीने का 10,000 रुपया कमाता है और एक शख्स है वो महीने का 1 लाख कमाता है, अगर हम दोनों को टैक्स लगा देते हैं 1,000 रुपया, तो 10,000 कमाने वाले के लिए 1,000 अदा करना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन 1 लाख कमाने वाले के लिए 1,000 अदा करना इतना मुश्किल नहीं होगा। ये तो हो गया इक्वल अमाउंट। तो यहाँ जो मुसावात है वो इक्वल अमाउंट नहीं है बल्कि इक्वल रेशो है, इक्वल बर्डन है, कि यानी गरीब को कम टैक्स लगाया जाए और जिसने 1 लाख कमाया है उसको ज्यादा टैक्स लगाया जाए, ताकि दोनों को इक्वल बर्डन फील हो, दोनों के ऊपर प्रोपोर्शनैलिटी आ जाए। ठीक हो गया जी। तो यहाँ पर बेसिकली असूल मसावात और कैनन ऑफ इक्वालिटी का मतलब है कि टैक्सेशन का सिस्टम जो है वो मुतज़ाइद होना चाहिए, वो प्रोग्रेसिव टैक्सेशन में आना चाहिए। प्रोग्रेसिव टैक्सेशन से मुराद ऐसा टैक्स होता है कि जिसमें जूं जूं आमदनी की शरह बढ़े टैक्स की शरह भी बढ़ती जाए, और जूं जूं किसी शख्स की आमदनी की शरह कम हो टैक्स की शरह भी कम होती जाए। सो यहाँ पर कैनन ऑफ इक्वालिटी के अंदर एडम स्मिथ ने बताया कि देयर शुड बी प्रोपोर्शनैलिटी। तो उसमें मुस्तज़ाइद टैक्स लगाया जाए और जूं जूं आमदनी ज़्यादा हो टैक्स की शरह भी ज़्यादा हो, और जूं जूं आमदनी कम हो टैक्स की शरह भी कम हो। सो इसका मतलब ये होगा कि टैक्स की रकम बराबर नहीं करनी बल्कि टैक्स का बोझ बराबर करने की बात की गई है कैनन ऑफ इक्वालिटी में, असूल मसावात में। आमतौर पर जो हमारे यहाँ इनकम टैक्स होता है, प्रॉपर्टी टैक्स होता है, ये असूल जो मसावात है इसके तहत ही हो रहा होता है। दूसरा जो अहम असूल एडम स्मिथ ने बताया वो है कैनन ऑफ सर्टेनिटी। कैनन ऑफ सर्टेनिटी, असूल तयक्कुन। तयक्कुन जो है बेसिकली ये यकीनी कैफियत से निकलता है वर्ड, यकीन, जिसमें सूरत हाल यकीनी तभी आपको पता हो। सर्टेनिटी, सर्टन मतलब, अब बेसिकली जो ये कैनन्स हैं, ये जो असूल हैं, ये कुछ इस तरह से डिज़ाइन किए गए हैं कि गवर्नमेंट्स अपने टैक्स की कलेक्शन को इन असूलों पर अमल करके बढ़ा सकती है, और गवर्नमेंट अपने टैक्स के निज़ाम को इन असूलों पर अमल करके मुस्तहकम रख सकती है। गवर्नमेंट इन असूलों पर अमल करके अपने जो टैक्स का निज़ाम है उस पर आवाम का एतमाद बहाल रख सकती है। ठीक हो गया जी। आवाम का अगर एतबार बहाल रहेगा तो गवर्नमेंट के टैक्स रेवेन्यू जनरेट होते रहेंगे। अगर आवाम का टैक्स सिस्टम के ऊपर एतमाद बहाल नहीं होगा तो आवाम टैक्स चोरी करेंगे, आवाम टैक्स अदा नहीं करेंगे। है असूल तयक्कुन या कैनन ऑफ सर्टेनिटी से मुराद ये है कि हर टैक्स गुजार को, हर टैक्स अदा करने वाले को पता होना चाहिए कि उसे कितना टैक्स अदा करना है, उसे वो टैक्स कब अदा करना है, उसे वो टैक्स कहाँ अदा करना है, उसे वो टैक्स कैसे अदा करना है, उसकी तरतीब क्या है, उसके गोशवारे क्या है, उसकी मालूमात क्या क्या चाहिए, उसका तरीक़ाकार क्या है। ये तमाम चीज़ें जो हैं एक टैक्स गुजार को पता होना चाहिए। देखिए, दो अगर हम एग्जांपल्स लेते हैं, दो सिस्टम्स हैं। एक सिस्टम में जो टैक्स पेयर है उसको पता है कि उसने कितना टैक्स अदा करना है, कब अदा करना है, कहाँ अदा करना है, कैसे अदा करना है, तरीकाकार क्या है, हर चीज़ का पता हो। और एक दूसरा सिस्टम है कि जिसमें एक टैक्स पेयर को पता ना हो कि उसने कितना टैक्स कब कैसे कहाँ किस तरीके को फॉलो करके अदा करना है। तो इन दोनों सिस्टम्स में जो पहले वाला सिस्टम है उसमें टैक्स कलेक्शन
زیادہ بہتر ہوگی، اس میں ٹیکس کا نظام زیادہ مستحکم ہوگا. تو کینن آف سرٹینٹی بیسیکلی یہی سمجھانا چاہ رہا ہے کہ جو ٹیکس پیئر ہے اس کو ہر چیز کی سہولت دینی ہے، اس کو تمام معلومات ہونی چاہیے، اس کو ہر چیز کی یقینی کیفیت کا پتہ ہونا چاہیے. ایسی صورت میں وہ ٹیکس ادا کرنے پر تیار ہو جائے گا. اگر آپ ٹیکس پیئر کو غیر یقینی کیفیت میں رکھیں گے، اگر اس کو کنفیوژن میں رکھیں گے، اسے پراپر معلومات نہیں ملیں گی، تو وہ ٹیکس ادا کرنے سے کترا جائے گا، وہ ٹیکس ادا نہیں کرے گا. تو اور دوسرا بھی یہ بھی ہے کہ اگر آپ صرف ڈپارٹمنٹ جو ٹیکس کلیکشن ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے اوپر چھوڑ دیں اور عوام کو ٹیکس پیئر کو پراپر معلومات نہ ہوں، تو ایسے میں ڈپارٹمنٹ کے جو نمائندے ہیں وہ کوئی رشوت ستانی کی طرف چل پڑیں گے، وہ کچھ باہر سے ڈیل کر لیں گے، تو وہ گورنمنٹ کے ریونیوز میں اتنا اضافہ نہیں ہو پائے گا. ٹھیک ہو گیا جی. تو اس سسٹم کے اندر بیسیکلی سمجھانا یہ چاہ رہا ہے کہ اصول تیقن پر مکمل عمل کرنا چاہیے. جب جو ٹیکس پیئر ہے اس کو ہر چیز کا یقینی کیفیت سے پتہ ہوگا تو وہ خوش دلی اور آسانی کے ساتھ ٹیکس ادا کر رہا ہوگا. ٹھیک ہو گیا جی. نیکسٹ جو سسٹم ہے وہ ہے اصول سہولت. اصول سہولت یعنی کینن آف کنوینئنس بیسیکلی یہ سمجھاتا ہے کہ ٹیکس کا سسٹم، ٹیکس کا نظام مستحکم رکھنے کے لیے اسے کچھ اس طرح سے ڈیزائن کیا جانا چاہیے کہ ٹیکس پیئر کو سہولت ملے، ٹیکس پیئر کو آسانی ملے، اس کے لیے کنوینئنٹ ہو. مثال کے طور پر آپ جب ٹیکس لگاتے ہیں تو ٹیکس پیئر سے یکمشت پورے سال کا ٹیکس مانگنے کی بجائے اس کی قسطیں کر دیں اور ہر مہینے تھوڑے تھوڑے ٹیکس کی اماؤنٹ لیتے رہیں. جیسے اکثر جو ملازمین ہیں، پبلک سرونٹ، پرائیویٹ سرونٹ دونوں، ان کی جو تنخواہ آتی ہے تو اس تنخواہ میں سے ہر مہینے ٹیکس کاٹ لیا جاتا ہے. تو وہ بیسیکلی یہی سہولت کے لیے کہ اگر سال بعد ان کی آمدنی سے ٹیکس کاٹا جائے گا تو اس ایک مہینے کی سیلری بہت کم ہو جائے گی، تو وہ زیادہ کنوینئنٹ نہیں ہوگا. اس لیے ہر سال ہر مہینے تھوڑے تھوڑے ٹیکس کی اماؤنٹ کاٹ لی جاتی ہے. وہ بیسیکلی اصول سہولت پر عمل کیا جا رہا ہوتا ہے. اسی طرح سے اگر کوئی کاشتکار حضرات ہیں، کوئی زمیندار حضرات ہیں، تو ان کے اوپر جب آپ نے ٹیکس لاگو کرنا ہے تو یہ دیکھ لینا چاہیے کہ سیزن کون سا ہے، آیا کہ بوائی کا سیزن ہے یا کٹائی کا سیزن ہے. جس وقت وہ بیج رہا ہے، سوئنگ کر رہا ہے، اس وقت اگر آپ ٹیکس لگائیں گے تو کاشتکار ٹیکس ادا نہیں کر پائے گا. ہاں، جس وقت کٹائی ہے، فصل تیار ہو چکی ہے، اب وہ فصل فروخت کر رہا ہے، اس وقت اس کے پاس پیسے کی لہر بہر ہوگی، اس وقت اگر آپ اس پر ٹیکس لگائیں گے تو کاشتکار آسانی کے ساتھ ٹیکس ادا کر سکے گا. تو بیسیکلی کینن آف کنوینئنس جو ہے وہ ٹیکس پیئر کی کنوینئنس کو ذہن میں رکھتا ہے کہ ٹیکس ادا کرنے والے کو اس طرح سے ٹیکس لگایا جائے کہ اس کو آسانی ملے، اور ٹیکس ادا کرنے والے کو اس وقت میں ٹیکس لگایا جائے کہ اس کو ٹیکس ادا کرنے میں آسانی ہو. اور اس میں ٹیکس کا طریقہ کار بھی آسان کر دیا جائے، اس میں ٹیکس کے ادا کرنے کا طریقہ، اس میں ٹیکس کا وقت، ہر چیز ٹیکس پیئر کی سہولت کے اعتبار سے آسان کر دینا چاہیے. اس سے جو ہے ٹیکس کی کلیکشن میں اضافہ ہوگا اور عوام زیادہ آسانی کے ساتھ ٹیکس ادا کرتے رہیں گے. چوتھا جو اصول ایڈم اسمتھ نے ایکسپلین کیا ہے وہ ہے اصول کفایت. اچھا جی، اصول کفایت میں بیسیکلی ایڈم اسمتھ یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ آپ کو جو ٹیکس کا نظام ہے وہ کچھ اس طرح سے ڈیزائن ہونا چاہیے کہ ٹیکس اکٹھا کرنے کے اخراجات کم سے کم ہوں اور ٹیکس کی اکٹھی کی گئی رقم زیادہ سے زیادہ ہو، یعنی کم سے کم خرچ کر کے زیادہ سے زیادہ رقم اکٹھی کی جائے، ٹیکس اکٹھا کیا جائے. یہ نہ ہو کہ جو ٹیکس کا عملہ ہے اس کی تنخواہیں اور اس کے امرات مثال ہیں کہ 80,000 روپے لگ گئے اور پورے سال میں ٹیکس کلیکٹ ہوا 1 لاکھ،
तो जितनी टैक्स की अमाउंट इकट्ठी हुई है उसके करीब ही पहुंच गई है टैक्स इकट्ठी करने वालों के अखराजात, तो ऐसा टैक्स सिस्टम ज़्यादा बेहतर नहीं होगा। टैक्स के जो सिस्टम है उसमें इकोनॉमी उस वक्त आएगी जब टैक्स की कलेक्शन के लिए अखराजात कम से कम हो और टैक्स की कलेक्टेड अमाउंट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो, तो उसे हम कहते हैं कैनन ऑफ इकोनॉमी, असूल कफ़ायत। ठीक हो गया जी। यानी कि टैक्स कुछ इस तरह से काम करे टैक्स का सिस्टम कि कम से कम खर्चा करके ज़्यादा से ज़्यादा जो पैसा है, जो टैक्स की रकम है, वो इकट्ठी की जा सके। ठीक हो गया। तो असूल कफ़ायत के लिए फिर इसके साथ साथ ज़रूरी है कि टैक्स की शरह भी इतनी ज़्यादा ना हो कि लोग जो हैं वो उनमें आगे इन्वेस्टमेंट करने का, ज़्यादा काम करने का जज्बा ही ठंडा पड़ जाए और वो बचत करने के काबिल ही ना रहें। बल्कि इस तरह से होना चाहिए कि लोग भी अपना काम करते रहें, लोग भी कारोबार चलाते रहें, लोगों की बचत भी होती रहे, क्योंकि आज वो बचत करेंगे तो वो कल को मज़ीद सरमायाकारी कर पाएंगे। ठीक है जी। तो इस जो टैक्स असूल कफ़ायत है इसमें टैक्सों का रेट भी कंट्रोल्ड होना चाहिए कि लोगों की बचतों को आप ख़त्म ना कर रहे हों, और साथ साथ टैक्स को इकट्ठा करने की जो रकम है वो कम से कम खर्च की जाए और टैक्स की कलेक्टेड अमाउंट को ज़्यादा से ज़्यादा किया जा सके। तो ये चार जो असूल है ये बेसिकली एडम स्मिथ ने एक्सप्लेन किए। इनमें हमारे पास असूल कफ़ायत, कैनन ऑफ इकोनॉमी, असूल तयक्कुन, कैनन ऑफ सर्टेनिटी, असूल मसावात, कैनन ऑफ इक्वालिटी, और असूल सहूलत, कैनन ऑफ कन्वीनियंस आया। इसके बाद दीगर मैशतदान जो है उन्होंने टैक्स आयद करने के दीगर असूल भी बयान किए हैं, जिनमें जो हमारे पास पहला असूल है वो है असूल पैदावार, कैनन ऑफ प्रोडक्टिविटी। इसमें ये समझाया जाता है बेसिकली कि टैक्स लगाने का जो असूल है, जो निज़ाम है, वो इस तरह से होना चाहिए कि हुकूमत लोगों की सरमायाकारी और पैदावारी अमल को स्टॉप ना कर रही हो, रोक ना रही हो। हुकूमत को अपने जो इकट्ठी करदा रकम है उसको तरक्याती और गैर तरक्याती मंसूबों पर खर्च करना चाहिए, प्रोडक्टिविटी उधर भी होनी चाहिए। दूसरी तरफ हुकूमत को अवाम की जो पैदावारी सलाहियत है उसको भी ख़त्म नहीं करना चाहिए। ठीक हो गया जी। तो कैनन ऑफ प्रोडक्टिविटी के तहत हुकूमत को तमाम तरक्याती और गैर तरक्याती अखराजात पूरे करने के लिए इतनी रकम जो है वो होनी चाहिए कि वो एक मुतवाज़न बजट बना सके, और दूसरी तरफ टैक्स से हासिल होने वाली आमदनी ज़रूरत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर ज़रूरत से ज़्यादा टैक्स इकट्ठा हो जाएगा तो वो बेसिकली अवाम के ऊपर एक्स्ट्रा बोझ लगा दिया जाएगा। जब अवाम पे एक्स्ट्रा बोझ टैक्स का लगाया जाएगा तो अवाम की बचतें कम हो जाएंगी। जब अवाम की बचतें कम होंगी तो उनकी सरमायाकारी भी कम हो जाएंगी, और जब सरमायाकारी कम होगी तो उससे पैदावार कम होगी, अशिया महंगी हो जाएंगी। तो ऐसे में उन पैदावारी यूनिट्स को बेहतर करने के लिए हुकूमत को दोबारा कर्जे लेने पड़ सकते हैं, और वो अफरात ज़र का बाइस बनेंगे और सर्कुलेशन म्यार ज़िंदगी जो है वो ख़राब हो जाएगी। तो ऐसे में हुकूमत को असूल पैदावारी को मद्देनज़र रखते हुए इतने ही टैक्स लगाने चाहिए कि जिससे मुल्क में सरमायाकारी और पैदावारी का अमल ना रुक पाए। क्लियर हो गया जी। नेक्स्ट असूल है असूल लचकदारी, कैनन ऑफ इलास्टिसिटी। कैनन ऑफ इलास्टिसिटी बेसिकली अपने नाम से समझाता है कि जिसमें लचक हो, जिसमें वक्त आने पर कमी या बेशी की जा सकती हो, वो होगा असूल लचकदारी का सिस्टम। यानी टैक्स का सिस्टम जो है उसको मुस्तकिम होने के लिए कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया जाना चाहिए कि हुकूमत को जब ज़रूरत पड़े तो वो टैक्स की जो आमदनी है उसमें इजाफा कर ले, और जब हुकूमत को वो ज़रूरत पूरी हो जाए तो टैक्स की जो शरह है उसमें कमी करके अपने टैक्स को कम कर ले। यानी ज़रूरत पड़ने पर टैक्स का बोझ बढ़ाया जा सके और ज़रूरत पड़ने पर टैक्स का बोझ कम किया जा सके।
تو ایسے ٹیکس کو سسٹم کو ہم کہتے ہیں اصول لچکداری کے تحت کام کر رہا ہوتا ہے. تو بیسیکلی اصول لچکداری جو ہے وہ آمدنی اور شرح ٹیکس میں ایک براہ راست رشتہ قائم کرتا ہے. یعنی اگر آمدنی میں اضافہ ہو جائے تو ٹیکس میں بھی اضافہ ہو جائے, اگر آمدنی میں کمی ہو جائے تو ٹیکس میں بھی کمی ہو جائے. اس طرح کیا ہوگا, نہ تو معیشت کے ترقیاتی منصوبوں پر کوئی برا اثر مرتب ہوگا اور نہ ہی لوگوں پر ٹیکس کا بوجھ مرتب ہوگا. تو بیسیکلی کینن آف الاسٹیسٹی اصول لچکداری یہ سمجھاتا ہے کہ ٹیکس کا جو نظام ہے وہ کچھ اس طرح کا ہونا چاہیے, کچھ اس طرح سے لچکدار ہونا چاہیے کہ حکومت ضرورت پڑنے پر اپنے ٹیکس کی رقم کو کم یا زیادہ کر سکتی ہو. نیکسٹ جو اصول ہے وہ ہے جی اصول سادگی, کینن آف سمپلسٹی. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ جو خاص کر ڈیولپنگ نیشنز ہیں ان میں پڑھے لکھوں کی جو تعداد ہے وہ بہت زیادہ نہیں ہے. ایسے میں جو ڈیولپنگ نیشنز ہیں ان کے ہاں اگر جو پڑھے لکھے ہیں بھی ان میں بھی جو یہ ٹیکسیشن سے ریلیٹڈ ٹیکنیکل انفارمیشن ہے, ٹیکنیکل نالج ہے, وہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا. تو ایسے میں جو ٹیکس کا نظام ہے اس کو سمجھنا, اس کے پرفارمنس کو سمجھنا, اس کے سسٹم کو سمجھنا ہر بندے کے لیے آسان نہیں ہوتا. تو اصول سادگی بیسیکلی اسی چیز کو آسان کرنے کی تلقین کر رہا ہوتا ہے. کینن آف سمپلسٹی کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ ٹیکس کا نظام کچھ اس طرح کا ہونا چاہیے کہ وہ نہایت آسان, سادہ اور عام فہم ہو, اور ایک عام آدمی بھی اندازہ لگا سکے کہ اس نے کس طرح سے ٹیکس کے سسٹم کو فالو کرنا ہے اور اس نے کس طرح سے ٹیکس کی رقم کو ادا کرنا ہے, کس طرح سے اس نے پرفارمنس وغیرہ کو فل کرنا ہے اور کس کس سسٹم کو فالو کر کے اس نے یہ ساری چیزیں ادا کرنی ہیں. جیسے اگر ہم پاکستان کی مثال لیتے ہیں تو ہمارے ہاں ایف بی آر کی جو آن لائن پورٹل ہے اس وقت وہ سب سے زیادہ چل رہی ہے. تو اب وہ آن لائن پورٹل کو بھی ہر شخص آسانی کے ساتھ جو ہے وہ استعمال شاید نہ کر پائے. اس کے لیے بھی آپ کو ایک منیمم لیول آف ٹیکنیکل انفارمیشن, منیمم ٹیکنیکل نالج ہونا ضروری ہے. اگر آپ کے پاس وہ منیمم ٹیکنیکل ناؤ ہاؤ ہوگی تو ہی آپ جو ہے وہ آن لائن پرفارمنس کو فالو کر سکتے. ٹھیک ہے جی. تو جیسے کہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ٹیکس ادا کرنے کے نظام میں جو فارمز ہیں اگر ان کی انفارمیشن بہت زیادہ ڈیٹیلڈ انفارمیشنز چاہیے, کمپلیکیٹڈ انفارمیشنز چاہیے, آپ کو فارم فل کرنے کے لیے اسپیشل ٹیکنیشینس کے پاس جانا پڑ رہا ہو اور اس کا ٹیکس ادا کرنے کا سسٹم کمپلیکیٹڈ ہو, تو ایسے میں لوگ پھر ٹیکس سے کترائیں گے اور وہ ٹیکس ادا نہیں کر پائیں گے. ایک اچھا ٹیکس کا نظام وہی ہوگا کہ جس کا طریقہ کار سادہ ہو, آسان ہو اور عام فہم ہو کہ لوگ آسانی کے ساتھ جو ہے وہ ٹیکس ادا کر سکیں. تو اس سے زیادہ لوگ ٹیکس ادا کریں گے اور حکومت کی آمدنی میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہوگا. جیسے ہم پاکستان کی اگر بات کرتے ہیں تو پاکستان کے ٹیکس کا نظام میں آہستہ آہستہ آسانیاں کی جا رہی ہیں, مگر پھر بھی کروڑوں کی آبادی میں ٹیکس پیئر ابھی تک لاکھوں تک ہی پہنچے ہیں, کروڑوں تک نہیں پہنچ پائے. تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی بھی ٹیکس کے نظام میں کچھ آسانیاں, کچھ بہتریاں کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارے اگر پبلک 20 کروڑ سے اوپر ہے تو ٹیکس پیئر بھی کروڑوں میں ہی جائیں. نیکسٹ جو سسٹم ہے وہ ہے کینن آف ڈائیورسٹی, اصول تنوع. جی, اصول تنوع یا ڈائیورسٹی کا جو اصول ہے وہ بیسیکلی یہ ایکسپلین کر رہا ہوتا ہے کہ جب آپ نے ٹیکس لگانا ہے تو کچھ اس طرح سے لگانا ہے کہ ٹیکس کا بوجھ کسی ایک شعبے پر نہ پڑے, کہ ٹیکس کا بوجھ کسی ایک شعبے پر نہ پڑے بلکہ معیشت کے دیگر شعبوں پر بھی ٹیکس کا اطلاق برابری کے ساتھ ہوتا رہے. تو اصول ڈائیورسٹی جو ہے یعنی قانون اصول تنوع وہ بیسیکلی یہ سمجھاتا ہے کہ جب حکومت نے ٹیکس اکٹھا کرنا ہے
تو دو چیزوں کو ذہن میں رکھے. ایک تو یہ کہ ٹیکس کا سسٹم کچھ اس طرح سے کرے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ ٹیکس نیٹ میں آ سکیں. ٹھیک ہے جی, بجائے اس کے کہ کم لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لا کر ان پر ہیوی ٹیکس کیا جائے, زیادہ لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے اور ان پر نامنل ٹیکسیشن کی جائے. تو اصول ڈائیورسٹی جو ہے وہ یہ ہے کہ ٹیکس نیٹ میں زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں. دوسرا ڈائیورسٹی اس طرح سے ہو سکتی ہے کہ جو ٹیکس لگائے جا رہے ہیں وہ ٹیکس صرف چند اقسام کے نہ ہو بلکہ ایک سے زائد اقسام کے ٹیکس لگائے جائیں, مختلف نوعیت کے ٹیکس لگائے جائیں, تاکہ اگر کچھ لوگ ایک طرح کا ٹیکس ادا کر رہے ہیں تو باقی لوگ دوسری طرح کے ٹیکس ادا کر رہے ہوں. جیسے کچھ لوگ ڈائریکٹ ٹیکس دے دیتے ہیں تو کچھ لوگ انڈائریکٹ ٹیکس دے دیتے ہیں تو کچھ امپورٹ ایکسپورٹ ڈیوٹیز دے دیتے ہیں. تو ڈفرینٹ طرح سے آپ ٹیکس کی اماؤنٹس کو اکٹھا کر رہے ہوں. تو کینن آف ڈائیورسٹی میں آپ ٹیکسیشن کا جو سسٹم ہے اس میں ڈائیورسیفیکیشن دو طرح سے لا سکتے ہیں. ایک, ٹیکس پیئرز کی تعداد کو بڑھا کے ڈائیورسیفائی کیا جا سکتا ہے. دوسرا, جو ٹیکس لگائے جا رہے ہیں ان ٹیکسز کی مزید اقسام کو بڑھا کے بھی جو ہے وہ ڈائیورسیفیکیشن کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے جی, تو یہ تھے ٹیکس لگانے کے کچھ اصول جو کہ ہم فالو کر رہے ہوتے ہیں. ان میں سے جو بنیادی اصول ہیں وہ ایڈم اسمتھ نے بتائے اور اس کے بعد دیگر اصول بھی فالو کیے جا رہے ہیں. ٹیکس لگانے کے جو قوانین ہیں ان کا بنیادی مقصد ہوتا ہے کہ ٹیکس کے نظام کو اس طرح سے مستحکم کیا جائے, ٹیکس کے نظام کو اس طرح سے ترتیب دیا جائے کہ حکومتوں کی ٹیکس کی جو آمدنی ہے اس میں زیادہ سے زیادہ اضافہ کیا جا سکے. ٹھیک ہے جی, ٹیکس لگانے کے اصول کے بعد ہمارے پاس جو نیکسٹ چیز آتی ہے وہ آتی ہے ٹیکس لگانے کی ٹیکسوں کی اقسام. ٹیکسوں کی اقسام میں یہاں جو بیسیکلی ہمارے پاس دو قسمیں ہیں. پہلی ہے جی ڈائریکٹ ٹیکسز, دوسری ہے انڈائریکٹ ٹیکسز. ڈائریکٹ ٹیکسز کو ہم کہتے ہیں براہ راست ٹیکس یا بلا واسطہ ٹیکس, اور انڈائریکٹ ٹیکسز کو ہم کہتے ہیں بالواسطہ ٹیکسز. براہ راست ٹیکس یا بلا واسطہ ٹیکس سے مراد ایسا ٹیکس ہوتا ہے کہ جس کا بوجھ آگے منتقل نہ کیا جائے. مثلا یہ ٹیکس جس شخص پر لگتا ہے, جس شخص پر اس کا نفاذ ہوتا ہے, وہی شخص اس ٹیکس کو ادا کرتا ہے. اسے ہم کہتے ہیں براہ راست ٹیکس, یعنی جس شخص پہ ٹیکس لگے گا وہی شخص ٹیکس ادا کرے گا, یہ اپنا بوجھ آگے منتقل نہیں کر پائے گا. جیسا کہ انکم ٹیکس, پراپرٹی ٹیکس, گفٹ ٹیکس, یہ وہ ٹیکس ہیں جو کہ ڈائریکٹ ٹیکس ہوتے ہیں. انکم ٹیکس وہی شخص ادا کرتا ہے جس نے انکم کمائی ہے, یہ انکم کمانے والے پر لگتا ہے, وہی اس ٹیکس کو ادا کر رہا ہوتا ہے. اسی طرح سے ویلتھ ٹیکس ہے, پراپرٹی ٹیکس ہے, جس شخص نے ویلتھ یا پراپرٹی جس کی ہوگی اسی پر ٹیکس لگے گا, وہی اس ٹیکس کو ادا کر دے گا. اسی طرح سے کوئی گفٹ ٹیکس ہے, جس شخص کو گفٹ ملا ہوگا, جس کے نام کے انتقال ہو رہا ہوگا, وہی شخص اس ٹیکس کو ادا کرے گا. تو مطلب سمجھ آیا کہ براہ راست ٹیکس یا بلا واسطہ ٹیکس سے مراد ایسے ٹیکس ہوتے ہیں کہ جس کا بوجھ, جس کا بھار جو ہے وہ آگے منتقل نہیں کیا جا سکتا, یا جس شخص پہ لگتا ہے وہی ادا کرتا ہے. اس کے برعکس بالواسطہ ٹیکس جو ہے وہ ایسا ٹیکس ہوتا ہے کہ جس کا بوجھ آپ آگے منتقل کر سکتے ہیں. یہ لگتا کسی اور پر ہے, نفاذ اس کا کسی اور پر ہو رہتا ہے, اور اس کو ادا کوئی اور کر رہا ہوتا ہے. جیسے کہ ہم نے ایکسائز ڈیوٹی پڑھا, ہم نے امپورٹ ڈیوٹی پڑھا, ہم نے ایکسپورٹ ڈیوٹی پڑھا, ہم نے سیلز ٹیکس پڑھا. یہ چاروں اور دیگر اس طرح کے جو ٹیکسز ہیں انہیں ہم کہتے ہیں انڈائریکٹ ٹیکسز یا بالواسطہ ٹیکس. انڈائریکٹ ٹیکسز یا بالواسطہ ٹیکس جو ہیں یہ وہ ٹیکس ہوتے ہیں کہ جن کا بوجھ آگے منتقل ہو سکتا ہے. جیسے کہ ابھی ہم نے جو مثال دی ان میں سیلز ٹیکس کی اگر مثال لیتے ہیں تو سیلز ٹیکس لاگو ہو رہا ہوتا ہے, اس کا نفاذ ہو رہا ہوتا ہے ایک کمپنی پر, کمپنی حکومت کو ادا کر رہی ہوتی ہے, لیکن کمپنی اس سیلز ٹیکس کو قیمتوں میں شامل کر کے آگے اکٹھا کر رہی ہوتی ہے ہول سیلر سے, ہول سیلر ریٹیلر سے, ریٹیلر عوام سے. تو نفاذ اس کا ہوتا ہے کمپنی پر اور ادا کر رہا ہوتا ہے صارف. اسی طرح سے امپورٹ ڈیوٹی ہے, ایکسپورٹ ڈیوٹی ہے, ایکسائز ڈیوٹی ہے,
یہ بھی نفاذ کسی اور پر ہوتا ہے اور ادا صارف کر رہے ہوتے ہیں. تو ایسے ٹیکسز کو ہم کہتے ہیں انڈائریکٹ ٹیکسز یا بل واسطہ ٹیکس. بل واسطہ یعنی واسطے کے ساتھ. بل واسطہ مطلب ہوتا ہے کسی واسطے کے ساتھ, اور بلا واسطہ کسی واسطے کے بغیر. تو بلا واسطہ ڈائریکٹ ٹیکس ہوتا ہے, یعنی کہ جس سے لینا ہے ڈائریکٹ اسی سے لے لیا آپ نے بغیر کسی واسطے کے, بلا واسطہ. اور بل واسطہ واسطے کے ساتھ, یعنی کہ آپ نے ٹیکس اکٹھا کرنے کے لیے کوئی ایک لنک استعمال کیا, کوئی ایک واسطہ استعمال کیا, تو وہ اسے ہم کہتے ہیں بل واسطہ, انڈائریکٹ ٹیکس. یعنی کہ ٹیکس لگتا کسی اور پر ہے اور ادا اسے کوئی اور کر رہا ہوتا ہے. آج کے سیشن میں ہمارے پاس اتنا ہی ہے. نیکسٹ سیشن کے لیے ہم بل واسطہ ٹیکس, بلا واسطہ ٹیکس اور ٹیکس کی ڈفرینٹ جو کائنڈس ہیں ان کو دوبارہ سے گو تھرو کریں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ براہ راست ٹیکسز کے فائدے اور نقصانات اور بل واسطہ ٹیکسز کے فائدے اور نقصانات بھی ہم نیکسٹ سیشن میں انشاءاللہ کریں گے. اب تک کے لیے اللہ حافظ.